औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सारी तारीफ़ है खुदाए बुज़ुर्ग बरतर अल्लाह के नाम के जिसके कब्ज़ा कुदरत में कायनात का हर एक निज़ाम है। और दुरूद व सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाले मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस वक्त हम खैरपुर से आपको आज़ादारी ट्रांसमिशन हम दिखा रहे हैं और इस वक्त आज हम आए हैं यहाँ पर जो एक बहुत बड़ी खैरपुर की शबेदारी यहाँ पर मुनक्किद हो रही है। मोहल्ला अली मुराद और नया गोट कहलाता है ये इलाका। उसके अलावा ये जो अंजुमनें जो यहाँ पर मुख्तलिफ़ अंजुमनें शहर की आती है और इसके अलावा हम जो है आपको यहाँ पर दिखाएंगे कि यहाँ पर इस वक्त पाकिस्तान के मशहूर मारूफ नौहा खान जनाब अली सफदर रिज़वी साहब भी आए हुए हैं। और उसके अलावा यहाँ पर जो सिलसिला है मुख्तलिफ़ ज़ाकिर मुख्तलिफ़ उलमा कराम यहाँ पर शिरकत करते हैं। उसके अलावा यहाँ पर काफ़ी तादाद में खैरपुर की मुख्तलिफ़ जगहों से लोग इस वक्त यहाँ पर आ रहे हैं और हमारी कोशिश है हम यहाँ पर मोहल्ला अली मुराद यहाँ पर एक जो बहुत कदीमी मजलिस जो यहाँ पर होती है और यहाँ पर दबीर साहब का इमाम बारगाह के नाम से ये इमाम बारगाह मशहूर है और काफ़ी तादाद इस वक्त हम आप हमारे साथ रहिएगा, हम आपको इस हवाले से दिखाएंगे। मेरे पीछे अभी लोग जो हैं इस वक्त आ रहे हैं और ये सिलसिला रात तक जो है रात के मगरिब तक ये मतलब मगरिब से स्टार्ट होने के बाद ये फजर तक चलता है। हमारे साथ रहिएगा, हम इस वक्त आपको खैरपुर मीरत खैरपुर से हम आपको आज़ादारी ट्रांसमिशन हम आपको दिखा रहे हैं। सलामत हमें शबीर मनाने वाले। जी नाज़रीन, इस वक्त हम मौजूद हैं खैरपुर में जो आज़ादारी के हवाले से एक बहुत बड़ा नाम, जिस तरह हमने कहा कि आपको इस आज़ादारी ट्रांसमिशन में हम आपको इस वक्त खैरपुर से दिखा रहे हैं। चैनल इस वक्त ज़ुल्फ़िकार टीवी मौजूद है और जिस तरह काफ़ी अरसे के बाद पाकिस्तान के मशहूर मारूफ नौहा खान जनाब अली सफदर रिज़वी साहब इस वक्त मौजूद है और ये काफ़ी अरसे के बाद खैरपुर यहाँ पर आए हैं। मोहल्ला अली मुराद जो यहाँ पर नया गोट है उसमें शिरकत फरमा रहे हैं और जो इनके चाहने वाले इस वक्त काफ़ी तादाद में मौजूद है बाहर और हम कोशिश करेंगे इनसे पूछेंगे कि कितने टाइम के बाद। सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया सफदर भाई कि आप अपना कीमती वक्त दे रहे हैं ज़ुल्फ़िकार टीवी को। इस वक्त खैरपुर में आप मौजूद हैं। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली आमनतु बिल्लाहि सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप तमाम मोमिनीन को ज़ुल्फ़िकार टीवी के तवस्सुस से जो मुझे देख रहे हैं सुन रहे हैं उनकी खिदमत में सलाम के बाद दुआ गो हूँ परवरदिगार कि हमारी इस तमाम अज़ादारी को बरादर अज़ीज़ हमारे सलमान भाई को मौला सलामत रखें और इनकी जो खिदमात हैं जगह बगाए आप लोगों ने, मैं इनको यूके से लेकर यहाँ पाकिस्तान और कराची के तमाम शहरों के अंदर माशाल्लाह देखता हूँ कि जिस तरह खिदमत अंजाम दे रहे होते हैं अपनी पूरी टीम के साथ, जो बैक एंड पे भी लोग काम कर रहे होते हैं उनके लिए भी दुआ गो हूँ खुदा हम सब की इस पुरस्दारी को कबूल फरमाएँ। सलमान मेरा ख़्याल है मेरा खैरपुर ये कुछ 5 साल के बाद आना हुआ है और मोहल्ला अली मुराद में अंजुमन अबुल फ़ज़ल अब्बास के ज़ेर एहतमाम जो ये आज़ादारी आज मुनक़्क़िद की गई है, मैं इसमें बहुत शुक्रगुज़ार हूँ इन तमाम मुंतज़मीन का। इसमें बिलख़ुसूस मेरे बरादर अज़ीज़ जो मेरे बिल्कुल नेबर भी हैं, बरादर मिर्ज़ा अब्बास जो हैं वो मेरे बिल्कुल बराबर में ही रहते हैं, उनके तवस्सुस से यहाँ पर मेरा आना हुआ और इस अंजुमन के तहत, क्योंकि वो ख़ुद इस अंजुमन में जब बचपन में थे तो वो बिल्कुल उनकी पूरी खिदमात थी जिसके तहत तो उन्होंने यही कहा कि मेरी ख्वाहिश है कि यहाँ पर हमारे इस प्रोग्राम को अटेंड करें। तो दुआ गो हूँ कि परवरदिगार उनकी और उनके तमाम जितनी भी अहबाब हैं जो इस तमाम खिदमत अंजाम दे रहे हैं उनके खुदा और अहले बैत अपनी बरकत में मकबूल फरमाएँ। तो बस ये इसी सिलसिले में यहाँ पर हाज़िर हुआ हूँ। दुआ है कि तमाम मोमिनीन भी इंशाल्लाह जो ज़ुल्फ़िकार टीवी के ज़रिए से इस आज़ादारी को देखेंगे खुदा अपनी बारगाह में इसको कबूल फरमाए। अपना कीमती वक्त देने का हम चाहेंगे कि देखने वाले नाज़रीन को कुछ अपने खूबसूरत आवाज़ में जो आप कलाम है कुछ सुना दें हमें, ताकि देखने वाले नाज़रीन जो है। मैं अभी जो इस साल का मेरा जो कलाम है, जो पहला कलाम है वही कलाम के चंद अशार में आपके सामने मैं पेश करूँगा कि जो मैंने इस साल पेश किया जनाब फ़रीद बेग साहब का, मरहूम मिर्ज़ा जनाब फ़रीद बेग साहब का कलाम है जो मैं आपके सामने पेश कर रहा हूँ। ऐ फ़ातिमा के लाल तेरा गम मनाएंगे,
اے فاطمہ کے لال تیرا غم منائیں گے، اے فاطمہ کے لال تیرا غم منائیں گے، اے فاطمہ کے لال تیرا غم منائیں گے۔ روز ازل کیا تھا جو وعدہ نبھائیں گے، وعدہ نبھائیں گے، وعدہ نبھائیں گے، اے فاطمہ کے لال تیرا غم منائیں گے، اے فاطمہ کے لال تیرا غم منائیں گے۔ حر کی قسم سبیلوں پہ یاد حسین میں، حر کی قسم سبیلوں پہ یاد حسین میں، یاد حسین میں، یاد حسین میں، دشمن کو بھی حسین کے پانی پلائیں گے۔ روز ازل کیا تھا جو وعدہ نبھائیں گے، ارے غازی کی آرزو گئے علم یہ رہے بلند، غازی کی آرزو گئے علم یہ رہے بلند، عباس کی قسم یہ علم ہم اٹھائیں گے۔ روز ازل کیا تھا جو وعدہ نبھائیں گے۔ اور اپنے وقت کے امام کے حوالے سے، کیونکہ آپ کو معلوم ہے میرا خاصہ یہی ہے کہ میرے لیے سب سے بڑی سعادت یہ ہے کہ میں اپنے وقت کے امام کو ضرور ذکر اس میں ضرور رکھتا ہوں گے۔ جب تک امام عصر رہیں گے حجاب میں، جب تک امام عصر رہیں گے حجاب میں، رہیں گے حجاب میں، رہیں گے حجاب میں، تا انتقام خون کے آنسو بہائیں گے۔ روز ازل کیا تھا جو وعدہ نبھائیں گے۔ مرزا جناب فرید بیگ صاحب کا یہ کلام تھا جو آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں۔ آخری اس کا شعر پیش کر رہا ہوں، آپ کو میں نے مقطع کے علاوہ میں نے ان کا نام لے کے بتا ہی دیا ہے، صرف آخری شعر پیش کر رہا ہوں جو ایک عزاداروں کے حوالے سے یہ ایک پیغام بھی سمجھ لیجئے، یہ ایک پیغام بھی ہے اور یہ ایک دعا بھی ہے۔ لا ریب ہے یہ وعدہ نہ جائیں گی فاطمہ، سلمان سماعت فرمائیے، ارے لا ریب ہے یہ وعدہ نہ جائیں گی فاطمہ، لا ریب ہے یہ وعدہ نہ جائیں گی فاطمہ، نہ جائیں گی فاطمہ، نہ جائیں گی فاطمہ، جنت میں جب تلک نہ عزادار جائیں گے۔ روز ازل کیا تھا جو وعدہ نبھائیں گے، اے فاطمہ کے لال تیرا غم منائیں گے، اے فاطمہ کے لال تیرا غم منائیں گے۔ اس دعا کے ساتھ کہ خداوند عالم ذوالفقار ٹی وی کو، برادر سلمان اکبر اور ان کی پوری ٹیم کو اور آپ کی خدمات کو اہل بیت اور وقت کا امام اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بہت شکریہ، ہم انتہائی تہہ دل سے شکر گزار ہیں ذوالفقار ٹی وی کی جانب سے اور اپنی جانب سے کہ اپنا قیمتی وقت ہمیں دیا، بہت شکریہ۔ اللہ تعالیٰ ان کی جو اس شہر میں موجود ہیں، خیرپور میں موجود، اللہ تعالیٰ ان کی اس محنت کو، اس عبادت کو قبول فرمائے۔ سلامت ہمیں شبیر، منانے والے۔ جی ناظرین، اس وقت ہمارے درمیان موجود ہے اس وقت خیرپور میں جو محلہ علی مراد میں ایک بڑی مشہور عزاداری جو اس وقت ہو رہی ہے، شب داری ہے، وہ ہمارے درمیان منتظمین میں سے جناب سید آل رضا صاحب اس وقت موجود ہیں اور یہ ہم ان سے پوچھیں گے کہ ماشاءاللہ اتنی خدمت گزاری آپ جو کرتے ہیں خیرپور میں، ہم نے دیکھا ہے کہ عزاداری میں ماشاءاللہ آگے آگے ہوتے ہیں، آج کی جو مجلس ہے اس حوالے سے کیا یہ کس طرح آپ لوگ یہ مجلس کا سلسلہ ہے اور کون کون شرکت کر رہے ہیں، اس وقت کون کون علماء کرام اس میں شامل ہیں؟ اس میں ہماری پوری ٹیم ہے جو اس کو کرتی ہے اور ہم تقریباً یہ 25 سال سے کام مسجد سے ادا کر رہے ہیں اور بڑی ہمارے جو لڑکے ہیں وہ بہت محنت سے کام کر رہے ہیں اور اس دفعہ ہم نے علی صدر صاحب کو بلایا ہے جو کراچی سے ہیں اور سارا نائزر ہم لوگ اب خود کرتے ہیں۔ تو اس میں علماء کرام جس طرح ہم نے دیکھا کہ دو علماء کرام ہیں اور انجمنیں ہیں، کون کون سی انجمنیں شامل ہیں اور علماء کرام کے نام کیا کیا ہیں؟ علماء کرام کے نام جو ہیں غلام شبیر صاحب اور شیخ وزیر علی بھٹو صاحب ہیں اور انجمنوں میں یا سپاہی عباس اور انجمن حیدری۔ جی یہ ماشاءاللہ آپ لوگ کی جس طرح ہم نے دیکھا ہے کہ ہمیشہ عزاداری میں آگے آگے
ہم چاہتے ہیں دیکھنے والے ناظرین کو ایک آپ کے خیرپور کا ایک بہت بڑا جو یہاں پر شبیداری ہوتی ہے، مجلس کا سلسلہ ہوتا ہے 23 سفر کو غالباً ہوتی ہے، اس کے حوالے سے بھی اعلان کر دیں دیکھنے والے ناظرین کے 23 سفر کو کتنے بجے اور کب ہوتی ہے، جو ایک بڑی خیرپور کی مشہور عزاداری ہے اور لوگ دور دراز سے آتے ہیں، اس حوالے سے بھی 23 سفر جو ہے آپ کی صبح 9 بجے شروع ہوتی ہے اور مسلسل چلتی رہتی ہے، اور مغرب کے ٹائم اسے تھوڑا ریسٹ دیتے ہیں نماز کے لیے، اور اس کے بعد پھر کنٹینیو شروع ہوتی ہے جو فجر پہ ختم ہوتی ہے۔ فجر پہ جو ہے علم برآمدی ہوتی ہے، اس کے بعد جلوس نکلتا ہے جو ریڈیو پاکستان کے پاس سے ہوتا ہوا وہ انجمن حدیب اختتام پذیر ہوتا ہے۔ یہ جو دیکھنے والے ناظرین ہیں ان کو ہم بتانا چاہتے ہیں کہ ایک مشہور عزاداری ابھی اس وقت 23 سفر کو بھی ہونے والی ہے، جس طرح یہ ہے ماشاءاللہ اس طرح یہ ابھی ہونے والی ہے۔ آپ لوگ سے گزارش ہے جو دیکھ رہے ہیں شرکت کریں، اور اللہ تعالیٰ ان لوگوں کی توفیقات میں اضافہ فرمائے جو یہ فرش عزا بچھا رہے ہیں، جو شامل ہے آپ کے ساتھ، آپ کی ٹیم ہے ماشاءاللہ، جانزیب صاحب ہیں یا محمد عباس صاحب ہیں، اور مختلف جو آپ کے ساتھ ہیں، یاور عباس صاحب ہیں، مختلف جتنے لوگ ہیں، اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کی عبادت کو قبول فرمائے۔ بہت شکریہ۔ کفر میرے ہے کہ بھی ہر کفر بدامانہ ہوا، کفر میرے ہے کہ بھی ہر کفر بدامانہ ہوا، یوں بچا لیتے ہیں دامن، بچا لیتے ہیں دامن وہ بچانے والے۔ ہم نے آپ کو بتایا خیرپور، اس وقت ہم مولانا علی مراد سے ہم آپ کو یہاں سے عزاداری ٹرانسمیشن دکھا رہے ہیں، ہمارے درمیان موجود ہے محمد عباس صاحب جو ایک بہترین عزادار ہے، جس میں ہم نے دیکھا کہ کراچی میں بھی ماشاءاللہ عزاداری کا سلسلہ چلتا ہے ان کا، اور خیرپور میں بھی یہ فرش عزا بچھا رہے ہوتے ہیں۔ ہم ان سے پوچھیں گے کہ یہ جو ماشاءاللہ آپ کی خدمات ہیں، ہم نے دیکھا ہے کہ عزاداری کے حوالے سے آپ کراچی میں بھی خدمت ماشاءاللہ کرتے رہتے ہیں اور یہاں پر بھی کر رہے ہیں خیرپور میں، تو تھوڑا سا اس پروگرام کے حوالے سے بتائے گا، یہ پروگرام کے شیڈیول کے حوالے سے۔ میں تو سب سے پہلے شکر گزار ہوں ذوالفقار ٹی وی کا جو آل دا وے کراچی سے تشریف لائیں اور خیرپور کی عزاداری کے ساتھ ساتھ اس قدیمی جو پروگرام ہے اس کو کور کر رہے ہیں۔ تو یہ جو پروگرام ہے بیسیکلی اس کو تقریباً 25 سال سے زیادہ ہو گئے ہیں، جو ہماری انجمن اطفال کی ہے، بچوں کی ہماری انجمن ہے، جو کہ لڑکے مل کے انجمن یا ابو الفضل عباس کے پلیٹ فارم سے اس پروگرام کو لے کے چل رہے ہوتے ہیں سالانہ بیسس پہ، اور اس میں تو جس طرح آپ نے بتایا کراچی سے تشریف لایا ہوں، لیکن ہمارے اور وہ احباب جو اس ٹائم خیرپور میں موجود نہیں ہیں پاکستان اور پاکستان سے باہر مختلف شہروں، وہ بھی ہمیں اس میں بہت زیادہ سپورٹ کرتے ہیں، لیکن ساتھ ساتھ جو لوگ گراؤنڈ پہ موجود ہیں اور پورے سال اس پروگرام کی پریپریشن کے لیے کام کر رہے ہوتے ہیں، میں دعا گو ان لوگوں کی توفیقات میں اضافہ عطا فرمائے۔ اور یہ سالانہ پروگرام جلوس کی صورت میں ہم نکالتے ہیں، اور آپ دیکھیں گے آج کہ جب وزیر حسین ابوترابی صاحب کے بعد مشہور و معروف نوحہ خان علی صفدر صاحب جب نوحہ خوانی کریں گے تو اس کے بعد جلوس کی صورت میں اس پروگرام کو ہم کمپلیٹ کریں گے۔ جس طرح آپ نے کہا کہ مختلف انجمنیں بھی شرکت کرتی ہے، ذاکر بھی یہاں پر، علماء کرام بھی، مطلب یہ دوسری مجلس ابھی شروع چل رہی ہے اس وقت، تو جو آپ یہاں پر ہم نے دیکھا کہ دور دراز سے لوگ آتے ہیں، سیکیورٹی کے حوالے سے اور یہاں پر ارینجمنٹ کے حوالے سے کیا سلسلہ ہے؟ سر دیکھیں، سیکیورٹی کی جہاں تک بات ہے تو ہمیں بہت تعاون حاصل ہے یہاں کی انتظامیہ کا، لوکل انتظامیہ کا، اس میں سندھ پولیس ہے اور ساتھ ساتھ اسکاؤٹس بھی ہیں جو کہ ہم یہاں پر عزاداروں کی رہنمائی کر رہے ہیں، اور ساتھ ساتھ جو آپ نے بتایا کہ ایک جو مرثیہ اور سلام کے بعد علامہ مولانا غلام شبیر حیدری صاحب نے پہلی مجلس پڑھی اور اس کے بعد اب وزیر حسین ابوترابی صاحب ہیں، تو اس کے بعد یہ جو جلوس ہے وہ برآمد ہوگا، اور جو بھی تبرکات ہیں ذوالجناح علم کی صورت میں ہم اس جلوس کو آگے لے کے چلیں گے۔ ماشاءاللہ جس طرح دیکھنے والے ناظرین نے سنا کہ بہت ہی خوبصورت یہ فرش عزا کے انعقاد کیا ہے، اللہ تعالیٰ ان لوگوں کی عبادت قبول فرمائے، اور جو ان کے ساتھ لوگ ہیں، جو ان کی ٹیم ہے، اللہ تعالیٰ ان کو بھی اس کی عبادت میں ان کی قبول فرمائے۔ ہمارے ساتھ رہیے گا، ذوالفقار ٹی وی اس وقت خیرپور سے آپ کو ہم دکھا رہے ہیں عزاداری ٹرانسمیشن، ہمارے ساتھ رہیے۔ کربلا والوں کا پیغام سنانے والے،
जी नाज़रीन, इस वक्त सैयद बाबर रज़ा साहब हमारे दरमियान मौजूद हैं। एक बेहतरीन अज़ादार हैं और जिस तरह हमने देखा है कि ये फ़र्श अज़ा बिछाने में बड़ा किरदार है इनका। इस तरह बाबर भाई हमने देखा कि माशाल्लाह आप एक बेहतरीन अज़ादार हैं और आप हमेशा ये सिलसिला जारी सारी रहता है। अज़ादारी का सिलसिला आपके हर साल आप लोग मुनक्किद करते हैं। और खैरपुर एक हम देखते थे कि एक दहशत गर्दी का शिकार भी रहता था हमेशा, और खौफ भी होता था कि जैसे आशूर के जुलूस में हमला ना हो जाए। हमेशा हमने वाक़यात में सुनते थे। अल्हम्दुलिल्लाह ये जो अब ये वाक़यात कम हुए, क्या कहेंगे आप देखने वाले नाज़रीन को कि खैरपुर इतने क़ुरबानियाँ देने के बावजूद, इतनी शहादतें देने के बावजूद भी फ़र्श अज़ा नहीं रोक रहा, अज़ादारी को नहीं रोक रहा? क्या जज्बा है आप लोगों के अंदर? क्या ऐसा जज्बा है जो आप लोग अपनी जानें निसार करने के बावजूद भी ये सिलसिले को जारी रख रहे हैं? औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप सबसे पहले तो मैं आपका ज़ुल्फ़कार टीवी की मैनेजमेंट का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करूंगा कि उन्होंने कवरेज के लिए स्पेशली टीम खैरपुर के लिए रवाना की, जो आप हमारे साथ मौजूद हैं। खैरपुर की हिस्ट्री के बारे में मैं बताऊं कि यहाँ शुरू से दहशतगर्दी का शिकार रहे, काफ़ी उसमें जब अटैक होते रहे। खैरपुर की सरजमीन ने बड़े बड़े मुजतहिद पैदा किए, बड़े बड़े नोए खान यहाँ पैदा हुए हैं। एक टाइम था कि यहाँ पर मौलाना मोहम्मद कासिम अपने दौर के मुजतहिद, उनकी वो भी खैरपुर से बिलोंग करते थे। मुख्तार शीदी नोए खान वो खैरपुर से बिलोंग करते हैं। उसमें यह है कि हमारे शोहदा की कुर्बानियाँ हैं। साना ठेड़ी सबसे बड़ा वाक़या पाकिस्तान की हिस्ट्री का, उसका शिकार रहे। लेकिन उसके बावजूद भी ये है कि अज़ादारों की खिदमत और जज्बा है जो मौला पंजतन पाक के सदक़े में बरकरार रखे हुए हैं। और हमारी तो कोशिश यही है कि ये अज़ादारी हम और बढ़ाते रहे, नस्ल दर नस्ल चलती रहे। इसमें यह है कि मैं आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ। आप लोग जो है वो बीवी फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह की दुआ है, और जिस खुलूस से अपनी जान हथेली में रख कर आप लोग ये जो फ़र्श अज़ा बिछाते हैं, अल्लाह ताला मौला आप लोग की इस इबादत को कबूल फरमाए। और इसी तरह जिस तरह आपने कहा नस्ल बद नस्ल चलता सिलसिला आ रहा है, हम भी देख रहे हैं और हमने भी बड़ी खैरपुर की जो अज़ादारी है पूरी दुनिया भर में मशहूर है। परवरदिगार आप लोग के साथ जो जो इस मिशन में शामिल है, अल्लाह ताला सबकी इबादत कबूल फरमाए। इसी तरह इसमें थोड़ा सा और ऐड ये कर दूँ कि पार्टीशन के बाद जब यहाँ हमारे बुज़ुर्ग इंडिया से आए तो ये इमाम बारगाह कायम किया। तो 4950 की बात है जब से मुसलसल अज़ादारी यहाँ पर हो रही है। और खैरपुर की सरजमीन वो है कि एक दौर तक यहाँ पर इसको पाकिस्तान का लखनऊ कहा जाता था, कि जो भी उलमा खिताब फरमाते थे वो भी ये था कि जो सुनने वाले ज़ायरीन हैं वो भी उनके ऊपर होता था कि नहीं, हम जहाँ बात कर रहे हैं ये पाकिस्तान का लखनऊ है। इतने बड़ी बड़ी काबिल शख्सियात का यहाँ पर वो रहा है। प्रोफेसर कासिम साहब खैरपुर में हैं, उर्दू से बहुत बड़ा नाम है। मौलाना कासिम ज़ैदी साहब का खैरपुर से ताल्लुक़ रहा है। उसमें यह है कि अज़ादारों की खिदमत है। मौला पंजतन पाक का करम है कि अज़ादारी यूँ ही नस्ल दर नस्ल बरकरार है और जारी और सारी है। हमारी कोशिश पूरी यही है कि इसको ऐसे ही बरकरार रखें और बढ़ाएं इसको। शमशीर भी करते हैं अदा शुक्र खुदा, शमशीर भी करते हैं अदा शुक्र खुदा। ऐसे होते हैं मोहम्मद, ऐसे होते हैं मोहम्मद के घराने वाले। मिट गए मातम सरवर को मिटाने वाले, मिट गए मातम सरवर। हमारे पास एक बेहतरीन अज़ादार सैयद नदीम हुसैन काज़मी साहब, और हम इनसे पूछेंगे कि ये जिस तरह इमाम बारगाह दबीर साहब का इमाम बारगाह मशहूर है मोहल्ला अली मुराद नया गोड में, इसकी क्या हिस्ट्री है और क्या इसके हवाले से बताएंगे? हिस्ट्री इसमें यही है कि हमारे बुजुर्ग जो इंडिया से आए थे माइग्रेट करके, तो उस टाइम वहाँ भी आज़ादारी थी। फिर वो जब यहाँ पर आ गए तो यहाँ हमारे सब बुजुर्ग दादा और उनके जो भाई वगैरह हैं सब ने मिलकर यहाँ आज़ादारी कायम करी, फिर उसको बरकरार रखा हुआ। अब तक आज़ादारी हमारी जैसे इंडिया में चलती थी वैसे ही यहाँ चल रही है। यहाँ पर जिस तरह हमने देखा कि जो ताज़िया है वो एक मुख्तलिफ अंदाज के, जिस तरह हमने देखा हिंदुस्तान में लखनऊ में जिस तरह होता है, हिंदुस्तान में लखनऊ में जैसे था उसी तरीके से ताज़िया वगैरह यहीं पर आलम वगैरह यहाँ पर आके बरामद। जिस तरह उर्दू कल्चर और सिंधी कल्चर मिक्स हुआ, मतलब जिस तरह आप लोग जिस तरह हिंदुस्तान से आए और हिंदुस्तान के आने लखनऊ की जो आज़ादारी थी वो यहाँ पर लेकर आए, उसके बाद यहाँ पर जो सिंध का कल्चर था वो भी मिक्स होकर एक खूबसूरत एक रंग दिया जिस तरह आज़ादारी में। उस हवाले से क्या कहेंगे जिस तरह
اردو میں مجلس ہوتی ہے, سندھی میں مجلس ہوتی ہے, ہندی میں بھی ہوتی ہے اور اردو میں بھی ہوتی ہے. تو ہمارے مولانا صاحب جو ہمارے بزرگ بڑے تھے جو ہے مولوی بٹھاتے تھے تو وہ سندھی میں بھی ہوتے تھے اردو میں بھی ہوتے تھے. اس طریقے سے لے کے جیسا یہاں کا حساب ہے اس حساب سے چل رہا ہے. جل گیا ہے تیرے ہاتھوں سے غلاف کعبہ, آگ شبیر کے خیموں میں لگانے والے مٹ گئے ماتم سرور کو مٹانے والے, مٹ گئے ماتم سرور کو مٹانے والے. گریہ حسرت یعقوب پہ خاموش ہے کیوں, انگلیاں ماتم سرور پہ اٹھانے والے, مٹ گئے ماتم سرور کو مٹانے والے, مٹ گئے ماتم سرور کو مٹانے والے. کفر میں رہ کے بھی ہر کفر بدامانہ ہوا, موجود ہے سید محمد نقی زیدی صاحب موجود ہیں. ہم ان سے پوچھتے ہیں کہ جس طرح ہم نے دیکھا کہ ماشاءاللہ جو یہ عزاداری ہے یہ سلسلہ چل رہا ہے, خیرپور ایک عزاداری کے حوالے سے ایک بڑا نام ہے اور سلسلہ جو ہے ہم نے دیکھا ہے کہ عزاداری کا سلسلہ ابھی سے نہیں کئی سالوں سے چلتا ہوا آ رہا ہے. اس حوالے سے تھوڑا سا ناظرین کو بتائیں خیرپور کی عزاداری کے حوالے سے. سر جہاں تک خیرپور کے سلام یا علی مدد, پہلے تو جو ہمارے سندھ کا تحفہ ہے اس کے بعد میں شروع کروں گا کہ ہماری جو خیرپور کی عزاداری ہے وہ بیسیکلی یہ ہے کہ ہم پہلے ہی سے ہی ایک شیعہ اسٹیٹ تھے. جب خیرپور انڈر نہیں ہوا تھا پاکستان کے اندر ہماری شیعہ اسٹیٹ تھی. یہ کہ ہماری کرنسی کے اوپر یا علی مدد ہمارا سمبل ہے جو کہ آج بھی فیض محل کے اندر ایز اے جو ہے شو پیس کہیں یا ہماری جو ہے سخاوت کو بیان کرتا ہے. رہی بات ہمارے کلچر کی, وہ یہ ہے کہ شروع سے ہی ہم عزادار گھرانے میں قسمت سے پیدا ہوئے جو کہ ہمارے ہاتھ میں نہیں, جو مالک پروردگار کی ہے, اور اسی کی بدولت یہ ہے کہ ہم شروع سے ہی جو ہے عزاداری کے اندر ہمارے سارے لوگ جو ہیں وہ انڈل گئے اور بالکل جسے کہتے ہیں نا کہ پرخلوص طریقے سے ہم عزاداری کرتے ہیں. ہمارے ہاں کوئی ہندو نہیں دیکھا جاتا, کوئی عیسائی نہیں دیکھا جاتا, ہر کوئی ہمارے ہاں آپ آئیں. جو محرم میں آپ دیکھیں گے کہ ہندو سبیل لگا رہے ہیں, کرسچن نیاز چلا رہے ہیں, وہ سب اپنے لحاظ سے امام حسین کا غم بناتے ہیں. پلس میں ہم ایک بات یہاں ایڈ کرتا چلوں کہ یہاں اسپیشلی جو ہے وہ کراچی سے ہمارے ہاں زیارتیں لوگ کرنے آتے ہیں کیونکہ ہماری ایک تو انڈین رسم کے تھرو جس طرح تعزیہ داری ہوتی ہے وہ پراپرلی ہمارے تنکوں سے بنے ہوئے تعزیے ہوتے ہیں وہ نکالے جاتے ہیں اور وہ بھی کوئی جو ہے 18 فٹ 22 فٹ کے ہوتے ہیں اور ان کا روٹ بھی ماشاءاللہ سے جو ہے نا وہ بہت بڑا ہوتا ہے جس کو دیکھنے لوگ آتے ہیں کہ یہاں ہم کیسے عزاداری کرتے ہیں. اور یہاں کی عزاداری آپ جیسے جانتے ہیں کہ مولانا شہنشاہ ہمارے ایک نام یہاں سے ہیں, علماء اکرام یہاں سے ہیں. بالکل اس سرزمین نے دیا ہے اور شاعر اہل بیت اور عاطف الودی صاحب اس طرح مرضیہ خان بڑے بڑے نام والے لوگ ہیں. بالکل تو یہ ہمارے بزرگوں کا بھی احسان ہے کہ جنہوں نے ہمیں صحیح معنوں میں عزاداری کرنا ہمیں سکھایا ہے, جو ہم آج لے کے بھی چل رہے ہیں. اور ہم امید کرتے ہیں کہ ہمارے آئندہ آنے والی جو نسلیں ہیں یا ہمارے بھائی ہیں جو چھوٹے ہیں ابھی وہ انشاءاللہ وہ کنٹینیو کریں. کیا بات ہے, جزاک اللہ. کہ جو ان کے جو انہوں نے بتایا کہ یہ عزاداری کا سلسلہ ہے جس طرح ان کے بڑوں نے لے کر چلے اور اسی طرح یہ لے کے چلے اور آگے انشاءاللہ ان کے بچے, کیونکہ یہ 1400 برس سے چلتا ہوا سلسلہ آ رہا ہے. یہ معجزہ ہے محمد والے محمد کا کہ اس کو نہ کوئی مٹا سکا. اور خیرپور ہمیشہ ہم نے دیکھا کہ ہمیشہ دہشت گردی کا شکار بھی رہا, اس کے باوجود یہاں پر عزاداری ختم نہیں ہوئی اور نہ ہی محمد والے محمد کا نام کا. ہم انتہائی شکر گزار ہیں. ہمارے ساتھ رہیے گا دیکھنے والے تمام ناظرین. ذوالفقار ٹی وی اس وقت آپ کو خیرپور سے ہم آپ کو عزاداری ٹرانسمیشن دکھا رہے ہیں. ہم اگر زندہ ہیں تو اس ذکر کے تو فیض زندہ ہیں,
ہم وہ ہیں جو جن کے لیے جناب سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا نے دعا کی تھی کہ ایک ایسی قوم ہے جس کے جوان میرے جوانوں کے ہوں گے. رسول اللہ نے بولا تھا بھی فاطمہ زہرا کو رونا جناب فاطمہ الزہرا کو کہ جوان ان کے جوان تمہارے جوانوں کو روئیں گے, ان کے بچے تمہارے بچوں کو روئیں گے. تو ہم ان کے چاہنے والے ہیں. نعرہ تکبیر. ہاتھوں کو کھول کے ہاتھوں کو باندھنے کا رواج نہیں ہے ہمارے گھر پہ. ہاں نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, کل ایمان, نعرہ حیدری. مولا سلامت رکھے جناب فاطمہ الزہرا, آپ کو سلامت رکھیں. چند اشعار پیش کر رہا ہوں ابتدا کے اندر. جیتے ہیں کیسے سب کو بتایا حسین نے. توجہ چاہیے, اگر سمجھ میں آئے تو سبحان اللہ بولنا, ہاتھ اٹھا کے بولنا تاکہ مجھے معلوم ہو کہ آپ کو سمجھ میں آ رہی ہے. نہیں سمجھ میں آئے تو مجھ سے بولو, میں دوبارہ پڑھوں گا. جیتے گئے کیسے سب کو بتایا حسین نے, لبیک یا حسین سکھایا حسین نے. لبیک یا حسین, لبیک یا حسین. ایسے لبیک بولو کہ فاطمہ زہرا کا بیٹا تم کو کربلا معلیٰ سے ایسی صدا, تمہاری لبیک پہ ایسے الفاظ سے تم کو رپلائی ملے, کربلا سے ایک ایسی صدا آئے کہ سب کے سب کہاں اربعین کے دن کربلا معلیٰ میں ہو. تو ایسی صدا کیسی آئے گی جب دل سے آواز نکلے گی میرے خلوص کے ساتھ اپنے ہاتھ کو بلند کر کے فاطمہ زہرا سے وعدہ کر کے لبیک یا حسین, لبیک یا حسین, بلند آواز سے سیدہ سلامت رکھیں. جیتے گئے کیسے سب کو بتایا حسین نے, کیا ہے حسین اب یہ خدا ہی بتائے گا. کیا ہے حسین اب یہ خدا ہی بتائے گا. میرے ساتھ ہیں بھائی پیچھے والے, مولا سلامت رکھیں. کیا ہے حسین اب یہ خدا ہی بتائے گا. کیا ہے خدا یہ سب کو بتایا حسین. جیتے گئے کیسے سب کو بتایا حسین نے, ہونے دیا نہ دین میں شامل یزید کو. سماعت فرمانا. ہونے دیا نہ دین میں شامل یزید کو, ہر دور کے نبی کو بچایا حسین نے. حسینیت زندہ باد, حسینیت زندہ باد, یزیدیت مردہ باد, یزیدیت. مجھے ایک چیز سمجھ میں نہیں آ رہی ہے. 5 سال پہلے آیا تھا تو جب نعرہ لگتا تو کم از کم ہاتھ اٹھتے تھے, یہ ہاتھ کیوں نیچے کیوں ہو گئے؟ ہم وہ لوگ ہیں جو میدان عمل میں ہیں, اور جو میدان عمل میں ہوتے ہیں وہ ہاتھ کھول کے رہتے گئے ہیں, اپنے ہاتھوں کو بلند کر کے بتاتے ہیں کہ وقت کا امام جب آئے گا تو یہ ہاتھ مولا ابوالفضل عباس کے ہاتھوں کا صدقہ ہے, ان ہاتھوں کو اپنے مولا کے قدموں پہ کاٹنے کے لیے تیار ہے. ہاتھ کو بلند کر کے بولا نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری. جو
जो हाथ आज नहीं उठेगा वो कल इमाम के सामने भी नहीं उठेगा। जो आज उठने के लिए तैयार होगा वो कल इमाम के सामने भी उठने के लिए तैयार होगा। इमाम, हम अपने हाथों के साथ, अपने पूरे वजूद के साथ आपके साथ साथ देने के लिए तैयार है। लब्बैक या हुसैन, लब्बैक या हुसैन। सैयदा सलामत रखे, मिलके मिलके माशाअल्लाह। जीते गए कैसे सबको बताया हुसैन ने, जीते गए कैसे सबको बताया हुसैन ने। सुनो जो दर्स दे रहा है करबला, क्या रिस्के हलाल शर्त है नुसरत के वास्ते। अगर हम और आप हलाल रिस्क खाएंगे तो इमाम का साथ दे सकते हैं, और अगर हलाल नहीं खाया तो इमाम का साथ नहीं दे सकते। रिस्के हलाल शर्त है नुसरत के वास्ते, मक्तल में बार बार बताया हुसैन ने। मक्तल में बार बार बताया हुसैन ने, कैसे सबको बताया हुसैन ने। हर कौम को हुसैन ने बख्शा है हौसला। है हकीकत नहीं है, सिंध की जमीन ये गवाही देती है कि इस फर्श अज़ा पे सुन्नी भी आता है, शिया भी आता है, हिंदू भी आता है, ईसाई भी आता है। इस फर्श अज़ा पे किसी के लिए कैद नहीं है। हर कौम को हुसैन ने बख्शा है हौसला, देखा नहीं है अपना पराया हुसैन ने। देखा नहीं है अपना पराया हुसैन ने। जीते गए कैसे सबको बताया हुसैन ने। बहुत से लोगों को सिर्फ मजलिस से नहीं बल्कि अब तो इससे भी चिढ़ होने लगी है कि तबर्रुक ये क्यों इतना खिलाते हैं, ये क्यों इतना जाया करते हैं। तो सुनो, इस तबर्रुक की बरकत से ये सिर्फ दीन नहीं बल्कि ये पूरा मुल्क नहीं बल्कि पूरी मईशत चलती है। किस तरीके से? आई ना मजलिसों के तबर्रुक में कुछ कमी। तवज्जो चाहिए, तवज्जो चाहिए। कोई सुभान अल्लाह हो, मालूम हो कि मुझे आप लोग जाग रहे हो। आई ना मजलिसों के तबर्रुक में कुछ कमी, खाना मईशतों को खिलाया हुसैन। है हकीकत नहीं है। खाना मईशतों को खिलाया हुसैन ने। जीते गए कैसे सबको बताया हुसैन ने। बहुत से लोग ये कहते हैं कि हमें पर्सनल आके मजलिस का बुलावा नहीं दिया, मेरे घर पे उसने बंदे ने आके पर्सनल आके नहीं बोला, मैं नहीं जाऊंगा, मैं उस मिलाद में नहीं जाऊंगा, मैं उस मजलिस में नहीं जाऊंगा। तो सुन लो, दर्स लेते जाओ। ये बुलावा ये किसी अंजुमन की तरफ से नहीं होता, किसी घर वाले की तरफ से नहीं होता। कहां से होता है? समाज फरमाओ। मजलिस है इस्तिगासा-ए शबीर का जवाब। समझ में आया नहीं आया? बड़ों के तो आया, बच्चों के समझ में आया नहीं आया?
استغاثہ کیا؟ استغاثہ کون سا ہوتا ہے؟ حل من ناصر ینصرنا، کس نے بولا تھا؟ شاباش، کس نے بولا تھا؟ مولا حسین نے. کیا تھا یہ؟ استغاثہ. اور اس پہ لبیک کس نے کہا تھا؟ مولا علی اصغر نے. جب مولا نے پکارا تھا حل من ناصر ینصرنا، ہے کوئی جو میری مدد کرے، تو مولا علی اصغر نے اپنے آپ کو جھولے سے گرا کے کہا تھا میں بابا مدد کرنے کے لیے تیار ہوں. تو یہ مجلسیں کیا ہیں؟ استغاثہ ہیں. کیا ہے؟ مجلس ہے استغاثہ شبیر کا جواب، وہ آ گیا ہے جس کو بلایا حسین. سلامت رکھیں آپ کو. ہے حق نہیں ہے؟ مل کے سارے مل کے بڑے نواز سے ہے نا حق. تو اب یاد رکھنا کسی کو یہ کہہ کے لوٹانا نہیں کہ میرے گھر پہ پرسنل بولنے کے لیے آیا میں مجلس میں نہیں جاؤں گا. نہیں، یہ سوچنا مولا حسین کا استغاثہ ہے، میں اس میں ضرور جاؤں گا. مولا حسین نے صدا دی ہے، میں لبیک ضرور کہوں گا. مجلس ہے استغاثہ شبیر کا جواب، وہ آ گیا ہے جس کو بلایا حسین نے. حسین زندہ باد. میں دیکھو کراچی سے آیا ہوں، 5 سال کے بعد آیا ہوں، نہیں معلوم زندگی کا کس کا کیا بھروسہ، اگلی سانسیں ہیں کہ نہیں ہے. میں تو یہ سوچ کے آیا ہوں کہ انسان اس انداز سے کرے کہ شاید یہ میرا آخری بھروسہ ہے، لیکن انسان کو یہی سوچنا چاہیے کہ میرے مولا اگر زندگی کا خاتمہ ہو تو تیرے حسین پہ ہوگا، کیونکہ یہاں پر موت نہیں آتی ہے، زندگی ملتی ہے. ایسا ہی ہے نا، سبت جعفر نے کہا تھا نا کہ عشق جب تک نہ ہو شیر ہوتا نہیں. مجھ میں کب اہلیت تھی تیرے مدح کی، میرے مولا میں قربان تیرے عشق کے. سبت جعفر کو بھی شاعری ہے. تو یہ تو وہ در ہے کہ جہاں سے زندگی بھی ملتی ہے. آئیے اب عقیدے کا شعر پیش کر رہا ہوں تمام مولائیوں کے لیے، تمام چاہنے والوں کے لیے جو لوگ غازی عباس کو اٹھاتے ہیں، جو لوگ غازی عباس کو اپنے ہاتھ لگا کے چومتے ہیں. تصور کرو کہ یہ جو آپ عمل انجام دیتے ہو یہ کیا ہے؟ عقیدے کا شعر پیش کر رہا ہوں. پنجے پہ جب علم کے رکھا ہاتھ یوں لگا، سماعت فرماؤ سماعت فرماؤ. پنجے پہ جب علم کے رکھا ہاتھ یوں لگا، پنجے پہ جب علم کے رکھا ہاتھ یوں لگا، جیسے کہ مجھ سے ہاتھ ملایا حسین. پنجے پہ جب علم کے رکھا ہاتھ یوں لگا، جیسے کہ مجھ سے ہاتھ ملایا حسین نے. اس سے بڑھ کے سعادت اور کیا ہوگی کہ ہمیں یہ سعادت ملے کہ میرے مولا کے ہاتھ میں یہ گناہگار ہاتھ ہو جائے تو بخشش ہو جائے گی. جیتے گئے کیسے سب کو بتایا حسین نے، اب کربلا میں جا کے رہیں مفت زائرین. 3 دن کا قیام اور 3 دن کا طعام، یعنی کہ جو آپ واک کرتے ہو اس میں نہ آپ کو پیسے دینا پڑتے ہیں موقف میں رکنے کے، اور نہ پیسے دینا پڑتے ہیں کھانا کھانے کے. مولا حسین نے یہ زمین ہبہ کی تھی کربلا والوں کے کہ میرا جو شاعر آئے گا اس کو آپ کو کیا کرنا ہے؟ مہمان ٹھہرانا ہے. آج بھی وہ ریت جاری ہے. اب کربلا میں جا کے رہیں
مفت زائرین تا حشر دے دیا ہے کرایہ حسین. مولا سلامت رکھے. تا حشر دے دیا ہے کرایہ حسین نے جیتے گئے کیسے سب کو بتایا حسین نے. سیدہ سلامت رکھیں, سیدہ سلامت رکھیں. آئیے آپ کے سامنے شعر پیش کراؤں. صفدر قمر یہ ناز ہے ام البنین کو, صفدر قمر یہ ناز ہے ام البنین کو. بھائیوں ساتھ ہو میرے. صفدر قمر یہ ناز ہے ام البنین کو, جھولا میرے پسر کا جھلایا حسین. مولا سلامت رکھیں. جناب سیدہ سلامت رکھیں آپ کو, بی بی سلامت رکھیں آپ کو, بی بی فاطمہ الزہرا آپ کے اس خلوص کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائیں. درود پڑھ دیں محمد وآل محمد پر. محمد وعجل فرجهم. بس صرف 2 کلام آپ کے سامنے اور پیش کروں گا, پھر ماتمداری کے لیے آپ کو انشاءاللہ میں کوشش کروں گا کہ ماتمداری پھر ہم لوگ کریں گے, پرسہ دیں گے خلوص دل کے ساتھ اسی دن. لیکن میں چاہوں گا یہ 2 کلام جو آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں اس میں پورے خلوص کے ساتھ, جوش و جذبے کے ساتھ میرے ساتھ دینا ہے, تاکہ مجھے معلوم ہو کہ آپ میرے ساتھ ہیں اور تھکے ہوئے نہیں ہیں. مجھے معلوم ہے کہ شام سے عزاداری شروع ہے, مسلسل تمام لوگ اس عزاداری کے اندر ہر شہر میں, ہر جگہ, ہر علاقے میں ماشاءاللہ عزاداری ہوئی ہے, لیکن آپ لوگ کی محبتیں ہیں. خدا آپ کی اس خلوص کو قائم دائم رکھے. آپ کی درود کے لیے میں گزارش کروں گا کہ تمام کی صحت و سلامتی کے لیے پر محمد وآل محمد صلوات. آل محمد وعجل فرجهم. خلوص دل کے ساتھ اس کلام کے اندر جذبے کے ساتھ. علی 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 حیدر, علی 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 حیدر, علی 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 حیدر, علی علی مل کے بولو, علی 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 حیدر, علی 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 مل کے بولو, علی علی سارے مل کے بولو, علی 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 یا شاہ نجف, یا شاہ نجف. دیکھیں یہ بھلا اب کس کی طرف, یہ اہل نفاق کے دنیا ہے, باطل کی زبان پر کلمہ ہے, اسلام کا دائی بن بن کے کرتا ہے قتالے اہل شراب. میں بولوں گا ایسے غم داور, ہاتھ بلند کر کے سب بولیں گے علی حیدر. ایسے غم داور, شروع میں نہیں بولنا ہے, چیخ کے بولنا ہے. یزیدیوں کو بتانا ہے کہ تم نے علی کا نام لیا ہے, مولائیوں علی کا نام لیا ہے, پورے خلوص کے ساتھ. ایسے غم داور, یہ وہ نعرہ ہے علی حیدر کا جو ہماری ماں نے ہمیں دودھ میں ملا کے پلایا ہے. یہ وہ نعرہ ہے جو کٹی ہوئی گردنوں سے آواز آتی ہے کہ مولا خون کے قطرے سے بھی ہم اس سمجھ تمار کے مارنے والے ہیں, جس کے قطروں سے بھی یا علی کی صدائیے. پورے خلوص کے ساتھ ہاتھ بلند کر کے ایسے غم داور. جوانوں تم امام زمان کے سپاہی ہو, اس سے زیادہ قوت کے ساتھ ایسے غم داور, اے خلق کے پیکر, اے مون شجاور, علی حیدر, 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 علی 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 حیدر, علی
अली है, मिलके बोलो अली अली। माशाल्लाह। देखो ये याद रखना, करबला वाले यहाँ मौजूद हैं। ये कलाम मैंने क्यों पढ़ा, हर मोमिन आता है माशाल्लाह, सारे अज़ादार, सारे नौखान हमारे भाई सब काबिल मोहतरम है, मगर इस वर्ष अदा की एक सबसे बड़ी जिम्मेदारी क्या है कि हम अपनी औलादों को, हम अपनी नस्लों को ये बताएं कि यहाँ पर आके सिर्फ रोना नहीं है, बल्कि अपने इमाम से वादा करना है कि करबला में जो आपके साथ असहाब थे, हम करबला में नहीं थे, मगर आज की करबला में आज के हुसैन के साथ देने के लिए तैयार हैं। इस जज्बे को कायम रखना है। किस तरीके से? अपने हाथ को बुलंद करके अली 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 हैदर, अली अली, मिलके बोलो सारे अली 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 है। पूरे पुलिस के साथ मेरे साथ इसमें तावल करेंगे। कोई किसी के चेहरे पे मुस्कुराहट नहीं देखूंगा। ये याद रखना कि सैयदा फातिमा ज़हरा और करबला वाले यहाँ मौजूद हैं। आप बीवी को पुरसा देने के लिए आए हो और पुरसे के साथ अपनी बीवी से वादा कर रहे हो कि हम अपनी जान के कुर्बान करने के लिए तैयार हैं। अली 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 हैदर, अली हैदर, अली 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 अली, बिस्मिल बिस्मिल मकतल मकतल, गलियों में चौराहों में, समझ फरमा रहे हो सब मेरे साथ? बिस्मिल बिस्मिल मकतल मकतल, गलियों में चौराहों में, फिर दौरे यजीदी जारी गए, फिर जाबिर अक्ल से आरी गए, बेचैनी घरों के अंदर है और खौफ इबादत गाहों में, बाज़ुए पैगंबर, चीख के बोलना है, सुर में नहीं बोलना है, ताकत के साथ बोलना है, बाज़ुए पैगंबर, बाज़ुए पैगंबर, मौलाए कंबर, ए खुल्क के पैकर, अली हैदर हैदर, मिलके मिलके अली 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 हैदर, अली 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 अली, मिलके बोलो सारे अली अली, मिलके मिलके अली अली, मिलके बोलो सारे अली अली, है शाम में शियत लहू लहू, टुकड़े हैं बदन कटते हैं गुलू। ऐसा ही है कि नहीं है? शाम में हर मोमिन आसादी के साथ नहीं जा सकता। क्यों? यजीदी वहाँ मौजूद है, मगर हमारे मौला के चाहने वालों ने सैयदा फातिमा ज़हरा की बेटी जनाब ज़ैनब से वादा किया है कि हम अपने खून के आखिरी कतरे से भी आपके रोजे की हिफाजत करेंगे। है शाम में शियत लहू लहू, टुकड़े हैं बदन कटते गए गुलू, वादी के हर एक गोशे में खूंखार हमारी घात में गए, माँ की गोदियां उजड़ी है और रक्सा है लाशों पे अदू। मैं बोलूंगा ए मौला अली, अली हैदर की कुव्वत के साथ आना चाहिए सदा। ए मौला अली, ए हक वली, ए हर बेचली, हैदर थक गए हो, थक गए हो। मौला फरमाते हैं, मौला कायनात फरमाते हैं, गफलत की इबादत से यकीन की नींद बेहतर है। कि अगर आप यहाँ पे बैठे रहो और ऊँघते रहो तो फायदा भी नहीं है, ना सवाब मिलेगा ना नींद होगी। ये सही है।
मेरा जज्बा अल्लाह का शुक्र है कम नहीं है। मैं तो कराची से आया हूँ, जिन लोगों ने मुझे देखा है मैं खुद ड्राइव करके आया, मेरा जज्बा कम नहीं है। अगर आप बोलोगे सुबह 5 बजे तक पढ़ने के लिए, मैं सुबह 5 बजे तक पढ़ने के लिए तैयार हूँ। बात तो उस वक्त है कि जब आप मेरा साथ दोगे, बात तो उस वक्त आएगा। जो आले नबी के हासिद थे, जो आले नबी के हासिद थे, रोज़ों को गिराने आए गए। वो मरकद बीबी ज़ैनब पर सब हमला आवर शाद हुए। वो जिसको मिटाना पाया कोई, ये उसको मिटाने आए हैं। हुस्न शरीयत पूरे क्रूज के साथ, ताकत के साथ बीबी ज़ैनब से वादा करके ये अदा की सदाना चाहिए। हुस्न शरीयत, हुस्न शरीयत, मालिक किस्मत, रूह इनायत, हैदर हैदर अली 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 हैदर, अली अली मिलके बोलो सारे, अली अली। कलमा भी नबी का पढ़ते हो और दीन से भी गद्दारी है। कलमा भी नबी का पढ़ते हो और दीन से भी गद्दारी है। मस्जिद में धमाके करते हो, मस्जिद में धमाके करते हैं और आपस में ये कहते हैं काबे के बदलने की खातिर अब और ही कुछ तैयारी है। ऐ गौहर काबा, ऐ गौहर काबा, दुनिया के मसीहा इमदाद को आजा। अली हैदर मिलके सारे बोलो, अली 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 हैदर, अली अली मिलके बोलो सारे, अली अली अब भेज दे अपने बेटे को जो जुल्म की दुनिया साफ करे। इलाही आमीन। हज़रत इमाम ज़मा का ये बंद है, और जिसको सोचना है कि अपने इमाम के साथ वक्त के हुसैन का साथ देना है तो वो खुलूस दिल के साथ अली हैदर की सदा बोलेगा। अब भेज दे अपने बेटे को जो जुल्म की दुनिया साफ करे, वो आके मिटाए कुफ्र निफाक, बाकी ना बचे कुछ खौफ हिरास। जो अदल का परचम लहराए और दुनिया में इंसाफ करे। ऐन खुदा हाथ बुलंद करके अपने इमाम से वादा करके, ऐन खुदा, ऐ वजह खुदा, ऐ शेर खुदा, अली आइए आखिरी बंद इस कलाम का, आखिरी बंद पेश करो आपके सामने। ये आखिरी बंद इसलिए पेश करो, ये कलाम किसी मोमिन का नहीं बल्कि मोमिना का कलाम है। इसका एक एक शेर देख लिया आपने, उसके अंदर कितना जज्बात थे, इसलिए कि ये हमारी मोमिनात ने दर्स लिया किससे? हज़रत बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा के उन खुतबात से जो शाम व कूफा के अंदर दिए। ये उनका नतीजा है कि बीबी ज़ैनब की चाहने वालियाँ ऐसी होती हैं और ऐसे कलाम लिखती हैं। कहती है हिना कायम आए, हम सबकी दुआएं पूरी हो। जोर से बोलो इलाही आमीन। हर मिसरे के एंड पे इलाही आमीन बोलना है। कहती है हिना
कायम आए, हम सब की दुआएं पूरी हो, हम लोग भी उसमें शामिल हो जब लश्कर मेहदी जंग करे, हम लोग भी उसमें शामिल हो जब लश्कर मेहदी जंग करे, मीज़ाने इमामत पर लाकर हम सबकी दुआएं पूरी हो। आखिरी 3 नारे वो नारे होना चाहिए कि आपके इस शहर के अंदर ये सदा गूंजती रहे, चाहे हम इस दुनिया में हो ना हो, लेकिन वक्त का इमाम का जब ज़हूर हो तो हमारी ये सदा उस वक्त तक गूंजती रहे कि हमने मौला कायनात को, अली के चाहने वालों ने ऐसे अंदाज से पुकारा है। आखिरी 3 नारे, नबियों ने पुकारा, पूरे खुलूस के साथ नबियों ने पुकारा है, तुम अली के चाहने वाले हो, अली के मलंग हो, अली के मलंगों की तरह। नबियों ने पुकारा, नबियों ने पुकारा, हम सब का सहारा, मजलूम का नारा, आइए दुआ करते हैं जनाब फातिमा ज़हरा हम सबको करबला मोहल्ला की ज़ियारत नसीब फरमा दे। जिंदगी भर तड़पता रहा इश्क में, अपने मौला का दीदार कर ना सका। अरे चल रही गए मेरी सांसें सूए महद, ऐ फरिश्तों मुझे करबला ले चलो। हर मोमिन की आरज़ू है कि बस उसकी ये आखिरी सांस की यही तमन्ना है, इस कायनात से परवरदिगार उस वक़्त तक हमको ना उठाना जब तक करबला मौला की ज़ियारत ना हो जाए। मेरे मौला जल्द से जल्द ऐसा मुजज़ा हो जाए कि अरबईन पे हर मोमिन मोमिनात जो इस वक्त यहाँ मौजूद हैं, जो सुन रहे हैं, उन सबको करबला मौला की ज़ियारत है। फरिश्तों मुझे करबला ले, मिलके पढ़ो सारे, है फरिश्तों करबला ले चलो, है फरिश्तों मुझे करबला, मैं दुआ हूँ लहद से उठा ले चलो, ऐ फरिश्तों मुझे करबला, अपने मौला के कदमों को चूमूंगा मैं, फर्श से अर्श को आज छू लूंगा मैं, ये इबादत तो हरगिज़ न भूलूंगा मैं, भूलूंगा मैं तुमको अल्लाह का वास्ता ले चलो, ऐ फरिश्तों मुझे, जो करबला जाना चाहता है सब मिलके बोलो, ऐ फरिश्तों मुझे। ये क्या मांग रहे हो आप? दुआ मांग रहे हो। दुआ कैसी मांगी जाती है? कैसे मांगी जाती है? हाथ को बुलंद करके। नहीं मालूम किसके हाथ बार गए खुदावंदी में उठे, और नहीं मालूम कौन करबला मौला की ज़ियारत के लिए वहाँ चला जाए। कुल्लू से दिल के साथ हाथों को बुलंद करो, ऐ फरिश्तों मुझे करबला ले, सारे मिलके बोलो, ऐ फरिश्तों मुझे करबला ले चलो। हक अदाई गुमें तुमको मालूम है, एक फिदाई हूँ मैं तुमको मालूम है, अरे करबलाई हूँ मैं तुमको मालूम है, मालूम है मेरी मैयत यहाँ से उठा ले चलो, है पर मुझे करबला मौला सलाम रखे, है पर
مل کے بولو اے ارے سر کے بل آج چلتا ہوا جاؤں گا، ہے ارادہ یہی سامرا جاؤں گا، سر کے بل آج چلتا ہوا جاؤں گا، ہے ارادہ یہی سامرا جاؤں گا، میں خراسان نجف کربلا جاؤں گا، کربلا جاؤں گا، وہ جہاں گئے مجھے اس جگہ لے چلو، اے فرشتوں مجھے کر، سارے مل کے بولو سارے، اے فرشتوں مجھے کربلا لے چلو، اے فرشتوں مجھے کر، اللہ اللہ غازی کرو بو غشم، سینہ آب پر اس نے گاڑا علم، اللہ اللہ غازی کرو بو غشم، سینہ آب پر اس نے گاڑا علم، سوچا ساحل پہ یہ بحر اہل حرام، اہل حرم دوش پر رکھ کے یہ الکمال چلو، اے فرشتوں مجھے کر، ہاتھوں بلند کرو، اے فرشتوں مجھے، مل کے بولو، اے فرشتوں مجھے، اے عباد میری جنت کے کربو بلا، میری مٹی میں گئے عشق آل عبا، اے عباد میری جنت کے کربو بلا، میری مٹی میں گئے عشق آل عبا، کچھ نہیں چاہیے مجھ کو اس کے سوا، اس کے سوا صوبے دامان اہل کسالے چلو، اے فرشتوں مجھے کر، مل کے بولو سارے، اے فرشتوں مجھے کربلا، میں دعا ہوں لحد سے اٹھا لے چلو، اے فرشتوں مجھے کر، بلند آواز سے بولو سارے، اے فرشتوں مجھے کربلا لے چلو، درود پڑھو محمد وال محمد، ماتم داری کے لیے مجھے آپ لوگوں سے گزارش کرنی ہے کہ ماتم داری کرنی ہے خلوص دل کے ساتھ دستہ بنا کے، لیکن اس حیا علی قید العمل، حیا علی قید ہماری یاد مناؤ مگر نماز کے ساتھ، ہماری یاد مناؤ مگر نماز کے ساتھ، ہماری یاد مناؤ نماز کے ساتھ، ہماری یاد مناؤ مگر، سب لوگ ہماری یاد مناؤ مگر نماز کے ساتھ، ہماری یاد مناؤ مگر، تمہیں حسین صدا دے رہے ہیں مقتل سے، تمہیں حسین صدا دے رہے ہیں مقتل سے، عزا کا فرش بچھاؤ مگر نماز کے ساتھ، ہماری یاد مناؤ مگر نماز کے ساتھ، ہماری یاد مناؤ مگر نماز
سارے بولو مل کے ہماری یاد مناؤ مل کے بولو سارے ہماری یاد یہ غم نہ بھولو تمنا سیدہ ہے یہی ہے رسم زینب تلقین مرتضیٰ ہے یہی سنو کہ مرزائے بیمار کربلا ہے یہی جلوس آگے بڑھاؤ مگر نماز کے ساتھ ہماری یاد مناؤ مگر نماز کے ساتھ مل کے پڑھو سارے ہماری یاد مناؤ مگر نماز کے ساتھ پیغام کربلا ہماری یاد مناؤ مگر اثر ذرا بھی نہ مایوسیوں کا ہو دل پر منافقوں کا اگرچہ کثیر ہو لشکر تمہاری فتح کا ضامن ہے نعرہ حیدر یہ نعرہ مل کے لگاؤ مگر نماز کے ہماری یاد او مگر نماز کے ساتھ سارے مل کے بولو ہماری یاد سارے بولو مل کے ہماری یاد مناؤ مل کے بولو ہماری یاد مناؤ مگر یہ حکم ظاہرہ ہے پردے کا اہتمام کرو حیا کے ہو جو منافی نہ ایسا کام کرو اے مومنات عزاداری صبح و شام کرو تم اشک غم تو بہاؤ مگر مل کے بولو ہماری یاد مناؤ مگر نماز ماشاءاللہ ہماری یاد سیدہ قبول کریں ذکر کے ساتھ ہماری یاد مناؤ مگر نماز کے ساتھ ہماری یاد مناؤ مگر ہماری یاد مناؤ مگر سنو مولا عباس کا علم کیا بولتا ہے ہماری یاد مناؤ مگر علم بنا رہا تھا مرگ ہمدم عباس نشاں تمہارا ابد ہے پرچم عباس تقاضا کرتا ہے تم سے یہ ماتم عباس علم ضرور اٹھاؤ مگر نماز کے ساتھ ہماری یاد مناؤ مگر نماز سیدہ قبول کریں ہماری یاد مناؤ مگر نماز ایک صف اور بنا لو ایک صف یاد مناؤ مگر نماز کے ساتھ ہماری یاد مناؤ مگر غم حسین وہ غم جس کو آئے گا نہ زوال ملے گا عشق عزا کو بطول کا رومال سلام مرثیہ و نوحہ او قصیدہ کمال لکھو سنو کہ سناؤ مگر نماز کے ساتھ ہماری یاد مناؤ مگر
मगर नमाज़ों के साथ हमारी